وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. محترم ناظرین, کائنات میں اللہ تبارک و تعالی نے نسل انسانی میں مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو بھی پیدا کیا. علامہ اقبال کہتے ہیں, وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. اس دنیا میں امن و سکون, شانتی, یہ عورت کے وجود کے بغیر ممکن نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالی نے عورت کے وجود کو سکون کا سبب قرار دیا ہے. اللہ نے فرمایا سورہ روم کے اندر, وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اللہ کی بہت بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہارے جوڑے بنائے, تمہاری بیویوں کو بنایا, لتسکنوا الیہا, تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو. گویا کہ عورت یہ اس دنیا میں سکون کا ایک بہت بڑا سبب ہے. ناظرین, آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے مثالی خاتون. شریعت کی نظر میں, اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں ایک خاتون, آئیڈیل خاتون کب بنتی ہے, ایک عورت آئیڈیل عورت کب بنتی ہے, ہم اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلی اور بنیادی بات ناظرین ہم اور آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک مرد ہو یا ایک عورت ہو, مرد اور عورت کی نیکی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کوئی فرق نہیں ہے. ان کی نیکی کا پورا پورا بدلہ انہیں ملے گا. اس میں جینڈر کی بیس پر, اس میں جنس کی بیس پر, اس میں مرد یا عورت ہونے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی تفریق نہیں کی جائے گی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا, من عمل صالحا من ذکر او انثی, جو بھی مرد نیک عمل کرے گا اور جو بھی عورت نیک عمل کرے گی, وہ ہوا مؤمن, ایمان والا اگر وہ ہے یا ایمان والی وہ ہے, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا, اللہ فرماتا ہے کہ ہم اسے ایک پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں گے, وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ان کی نیکیوں کا بہترین بدلہ ہم قیامت کے دن آخرت میں ان کو دیں گے. ناظرین, مثالی خاتون کی سب سے پہلی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ اگر اس کے سامنے دو چیزوں کا آپشن رکھا جائے تو وہ اسی چیز کو چوائس کرتی ہے جو اس کے دین کے لیے بہتر ہو, جو اس کی آخرت کے لیے بہتر ہو. ایک مسلم خاتون کا, ایک آئیڈیل مسلم اور مثالی خاتون کا انتخاب بہترین ہوتا ہے, اس کی چوائس بہترین ہوتی ہے. میں مثال کے طور پر فار ایگزامپل ایک واقعہ آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آتی ہے. عورت کالی کلوٹی عورت ہے, بہت خوبصورت عورت نہیں ہے, کالی کلوٹی عورت ہے. ہماری مائیں بہنیں آج اپنی خوبصورتی پر ہزاروں روپے خرچ کرتی ہیں لیکن افسوس اپنی سیرت کو, اپنے کیریکٹر کو خوبصورت بنانے پر کوئی محنت نہیں کرتا. ایک کالی کلوٹی عورت آتی ہے اللہ کے رسول کے پاس اور کہتی ہے, اللہ کے رسول مجھے مرگی کا دورہ آتا ہے, اور جب مجھے یہ دورہ آتا ہے تو انی اتکشفو, میرا ستر کھل جاتا ہے, میں ننگی ہو جاتی ہوں, مجھے ہوش نہیں رہتا, کنٹرول نہیں رہتا, دورہ آتا ہے, میں بے ہوش ہو جاتی ہوں اور کپڑا اتر جاتا ہے میرا. فد اللہ علی, آپ اللہ سے دعا کیجئے اللہ میری یہ بیماری دور کر دے. ناظرین کرام, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت سے کہتے ہیں, ان شئت دعوت لکی, ان شئت صبرت ولکی الجنہ. اے خاتون, آپ کے سامنے میں دو آپشن رکھ رہا ہوں. پہلا آپشن یہ ہے کہ اگر آپ صبر کریں گی, اگر آپ صبر کریں گی تو آپ کو جنت ملے گی. اس عظیم تکلیف پر, اس بیماری پر, اس مصیبت پر اگر آپ صبر کریں گی, میں وعدہ کرتا ہوں آپ کو جنت ملے گی. وہ ان شیت دعوت لکی, اور اگر آپ کہیں گی تو میں دعا کروں گا آپ کی یہ تکلیف دور ہو جائے گی. ناظرین, ایک عورت کے سامنے ایک کٹھن امتحان کی گھڑی آ گئی ہے. ایک طرف ایک خطرناک بیماری ہے, مرگی کا دورہ. اس بیماری میں جو لوگ مبتلا ہوتے ہیں ان سے آپ اس کی حالت پوچھیے, اور پھر اس عورت کی حالت کے کپڑے اتر جاتے ہیں, اور دوسری طرف اس بیماری پر صبر کرنے پر جنت مل رہی ہے. قربان جائیے اس عورت کے حسن انتخاب پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے سامنے آپشن رکھا کہ صبر کرو گی تو جنت ملے گی, اور اگر تم چاہو گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے سامنے دو آپشن رکھے, اگر تم چاہو تو میں دعا کر دوں گا, لیکن دوسرا آپشن یہ ہے کہ تم اس تکلیف پر صبر کرو تو تمہیں جنت ملے گی. ناظرین, اس عورت کے سامنے ایک مشکل گھڑی ہے. ایک طرف ایک تکلیف دہ بیماری ہے, مصیبت ہے, اور دوسری طرف جنت ہے.
عورت کے سامنے بڑی مشکل گھڑی ہے، کیا کرے، اس بیماری کو برداشت کرنا بھی بڑا مشکل کام ہے، لیکن جنت کی گارنٹی مل رہی ہے۔ عورت کے حسن انتخاب کی داد دینے کو جی چاہتا ہے، کہتی ہے اے اللہ کے رسول، اگر اس بیماری پر صبر کرنے سے جنت مل رہی ہے، اصبر، تو میں صبر کر لوں گی، مجھے یہ سودا منظور ہے، مجھے یہ مصیبت، یہ بیماری منظور ہے، لیکن اے اللہ کے رسول، اس بیماری میں میرا ستر کھل جاتا ہے، میرا کپڑا کھل جاتا ہے، میں ننگی ہو جاتی ہوں، آپ اللہ سے بس اتنی دعا کر دیں، اللہ اس سے مجھے نجات دے دے، دورہ قبول ہے، بیماری قبول ہے، بے حیائی قبول نہیں ہے، اپنا ستر دوسروں کے سامنے کھولنا قبول نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے لیے دعا کی، وہ عورت چلی گئی۔ صحابہ کہتے ہیں کسی کو جنتی عورت دیکھنا ہو، اس عورت کو دیکھو۔ ناظرین، ایک مثالی عورت جنت کو اپنا ٹارگیٹ بناتی ہے، اللہ کی رضا کو اپنا ٹارگیٹ بناتی ہے، اور اس کے لیے دنیا کی تمام مصیبتوں کو جھیل لیتی ہے۔ ایک مثالی عورت اپنے ماں باپ کی، اپنے شوہر کی، اپنے گھر والوں کی، اپنے سماج کی، سب کی مخالفت کر کے اللہ کی کو راضی کرتی ہے، اس کے لیے سب سے بڑی چیز ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت۔ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے رشتہ بھیجا، ایک انصاری عورت کو میں نے نکاح کا پیغام بھیجا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا، آپ نے پوچھا کہ کیا تم نے اپنی ہونے والی بیوی کو دیکھا ہے؟ کہا کہ نہیں، اے اللہ کے رسول، میں نے دیکھا تو نہیں۔ کہا فنظر الیہا، جاؤ اپنی منگیتر کو دیکھ لو، اپنی ہونے والی بیوی کو دیکھ لو، فانہا اجدر ان یؤدم بینکما، اس سے دونوں کے بیچ میں محبت رہے گی۔ حضرت مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں میں لڑکی کے گھر پہنچا، میں نے لڑکی کے والدین کے سامنے یہ پرپوزل رکھا کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے کہ میں اپنی ہونے والی بیوی کو نکاح کے پہلے ایک بار دیکھ لوں۔ حدیث کے الفاظ ابن ماجہ کی روایت ہے، فَكَأَنَّهُمَا كَرِهَا ذَلِكَ، لڑکی کے ماں باپ کو حضرت مغیرہ ابن شعبہ کی یہ بات بڑی ناگوار گزری، حضرت مغیرہ ابن شعبہ کی یہ بات بڑی بری لگی، ابھی شادی نہیں ہوئی، ابھی نکاح نہیں ہوا، ہماری لڑکی کو دیکھنا چاہتا ہے؟ اللہ اللہ، کیسی سوسائٹی ہے، کیسا غیرت والا، کیسا شرم حیا والا سماج ہے۔ آج ہمارے سماج میں بہت بڑا مسئلہ بے حیائی کا، اور بے حیائی سے بڑا مسئلہ بے غیرتی کا ہے۔ ناظرین، آج باپ اپنی بیٹی کو بے پردگی اور بے حیائی کے لباس میں لے کر گھوم رہا ہے، بہن کو بھائی لے کے گھوم رہا ہے، بیوی کو شوہر لے کے گھوم رہا ہے، اس کی غیرت پر کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے۔ یہاں نبی اکرم کا زمانہ ہے، صحابہ کا زمانہ ہے۔ حضرت مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں ہونے والی میری بیوی ہے، میری ہونے والی بیوی کو میں دیکھوں، یہ اس کے ماں باپ کو گوارا نہیں، ابھی نکاح نہیں ہوا، ابھی تم میری لڑکی کو دیکھنا چاہتے ہو؟ حضرت مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں لڑکی اندر پردے سے سن رہی تھی، لڑکی نے کہا کہ اگر تجھے اللہ کے رسول نے بھیجا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تجھے اللہ کے رسول نے بھیجا ہے تو مجھے منظور ہے، تو مجھے ایک بار دیکھ لے، میرے ماں باپ کو اگرچہ پسند نہیں ہے، میرے ماں باپ کو برا لگ رہا ہے، لیکن میں اجازت دیتی ہوں، تو مجھے ایک بار دیکھ لے، لیکن اگر اللہ کے رسول نے تجھے نہیں بھیجا ہے تو میں اللہ کی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ تو ایسا مت کر، ابھی میں تیرے نکاح میں نہیں آئی ہوں، ابھی تیرا مجھے دیکھنا جائز نہیں ہے۔ مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں میں نے لڑکی سے کہا کہ مجھے اللہ کے رسول نے بھیجا ہے، میں نے لڑکی کو دیکھا، مجھے پسند آئی، بعد میں نکاح ہو گیا، ہم دونوں محبت سے رہنے لگے۔ ناظرین، یہ ایک مثالی خاتون کی علامت ہے، وہ اپنے ماں باپ کے نہ چاہنے کے باوجود بھی، چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اس لیے اللہ اور اس کے رسول کی تابع داری کرتی ہے، یہ ایک مثالی عورت ہوتی ہے۔ مثالی خاتون دین کا علم حاصل کرتی ہے، دین کو سمجھتی ہے۔ بہت سارے مسائل ہیں جو عورتوں کے پرائیویٹ مسائل ہیں، ان کے منسس سے متعلق ہیں، ان کے طہارت سے، ان کے وضو کے، ان کے غسل کے، ان کے نماز کے تعلق سے مسائل ہیں، ایک مثالی خاتون ان مسائل کو سیکھتی ہے، جانتی ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں نعم النساء نساء الانصار لم یمنعہن الحیاء ان یتفقہن فی الدین، حضرت عائشہ کہتی ہیں انصار کی عورتیں کتنی اچھی عورتیں، کبھی بھی دین کو سیکھنے کے لیے شرم و حیا ان کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنتی۔ ایک عورت شرمیلی ہوتی ہے، لیکن جہاں دین کا معاملہ آتا ہے، حضرت عائشہ کہتی ہیں انصار کی عورتیں شرم نہیں کرتی ہیں، اللہ کے رسول کے پاس آتی ہیں، بے دھڑک پوچھتی ہیں کہ بھائی اللہ کے رسول، یہ مسئلہ ہے، آپ ہمیں بتائیے۔ تو تفقہ فی الدین، یہ ایک مثالی خاتون کی صفت ہوتی ہے، وہ دین کو سمجھتی ہے، دین کو حاصل کرتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ عورتوں نے کہا، بخاری کی روایت ہے،
غلبنا علیک الرجال، اے اللہ کے رسول کیا سارا دین مردوں کا ہے، ہمارا کوئی حصہ نہیں؟ ساری تقریر، ساری نصیحت، ساری باتیں مردوں کے لیے، ہمارے لیے کچھ نہیں؟ وجعل لنا یوما من نفسک، اے اللہ کے رسول ہفتے میں ایک دن ہمیں بھی چاہیے، ایک دن کا ٹائم ہمیں بھی دیجیے، ہمیں بھی کچھ دین کی باتیں بتائیے۔ فوعدہن یوما، بخاری کے الفاظ ہے، اللہ کے نبی نے ایک دن طے کیا، اور وہ ایک دن صرف لیڈیز کے لیے، عورتوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام ہوتا، آپ کا خطاب ہوتا، آپ کی تقریر ہوتی، اور آپ انہیں دین کی باتیں کرتے اور نصیحت کرتے۔ ایک مثالی عورت اللہ کی عبادت میں بھی لطف محسوس کرتی، وہ عبادت سے بھاگتی نہیں ہے، وہ عبادت سے جی نہیں چراتی ہے، وہ اللہ کی عبادت کو شوق سے ادا کرتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور ہم سب کی ماں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیث کی کتابیں ہمیں بتاتی ہیں، حدیث کی روایتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ حضرت زینب رات میں نماز پڑھتی تھی، تہجد پڑھتی تھی، اتنا لمبا لمبا قیام کرتی تھی کہ رسی باندھے رکھتی تھی کہ اگر کھڑے کھڑے تھک جائیں تو رسی سے ٹیک لگا لیں، اتنا لمبا قیام کرتی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عورتیں آتی تھیں، حدیثوں میں واقعات ملتے ہیں، آ کے کہتی تھی، اے اللہ کے رسول، ان امی ماتت وعلیہا صوم افاصوم عنہا، اے اللہ کے رسول، میری ماں مر گئی، میری ماں کے کچھ روزے چھوٹ گئے تھے، کیا میں اپنی ماں کی طرف سے روزہ رکھ لوں؟ میری ماں نے نذر مانی تھی صدقہ کرنے کی، میں اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کر لوں؟ ایک عورت کے اندر شوق دیکھیے ناظرین، ایک مثالی خاتون کے اندر عبادت کا شوق ہوتا ہے، ایک مثالی خاتون صبر کرنے والی ہوتی ہے، وہ مصیبتوں میں بکھرتی نہیں ہے، وہ مصیبتوں میں ٹوٹتی نہیں ہے، وہ مصیبتوں میں بھی اپنے ایمان کی حفاظت کرتی۔ آج ہمارے یہاں شوہر مر جائے تو بیویاں چلانے لگتی ہیں، بیٹا مر جائے تو مائیں چلانے لگتی ہیں، نوحہ کرنے لگتی ہیں، نام لے لے کے رونے لگتی ہیں، حرام ہے اسلام کے اندر، اس کو نوحہ کہا گیا ہے کہ کسی کے مرنے کے بعد نام لے لے کے چلایا جائے، رویا جائے، سینہ پیٹا جائے، یہ نوحہ ہے۔ اور اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ نوحہ کرنے والی عورت جب تک توبہ نہ کرے اللہ کی لعنتیں برستی ہیں اس کے اوپر۔ حضرت ام سلیم کو دیکھیے، 3 سال کا معصوم بچہ ہے، بیمار ہے، بچے کا باپ سفر پہ گیا ہے، بچے کا انتقال ہو جاتا ہے، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر والوں سے کہتی ہے کہ خبردار، اس بچے کی موت کے بارے میں گھر والوں میں سے کوئی نہیں بتائے گا، اس بچے کے باپ کو میں بتاؤں گی۔ ابو طلحہ گھر آتے ہیں سفر سے لوٹ کے، آتے ہی پہلا سوال کرتے ہیں، میرا بچہ کیسا ہے؟ بچہ بیمار تھا جب گئے تھے، لوٹے ہیں مر چکا ہے، پوچھتے ہیں بیوی بچہ کیسا ہے؟ بیوی جواب دیتی ہیں، اسکن مما کان، پہلے سے زیادہ آرام سے، کھل کے نہیں بتایا مر گیا ہے۔ حکمت کے ساتھ، حکمت اسی کا تو نام ہے، ایک عورت کے اندر اگر یہ خاصیت پیدا ہو جائے، یہ کوالٹی پیدا ہو جائے کہ کب کہاں اور کیسے بولنا ہے، اسی کا نام حکمت ہے۔ حضرت ام سلیم کہتی ہے اپنے شوہر سے کہ بچہ پہلے سے زیادہ آرام سے، گھبرائیے مت۔ کھانا لاتی ہیں، کھانا کھلاتی ہیں، شوہر تھکا آ رہا ہے، سفر سے آیا ہے، تجارت اور بزنس کے سفر سے لوٹا ہے، بزنس ٹرپ سے لوٹا ہے، پھر رات میں میک اپ کرتی ہیں۔ آج ہماری خواتین پارٹیوں میں جانا ہو، شادیوں میں جانا ہو، گھومنے جانا ہو، خوب میک اپ کرتی ہیں، اور جس شوہر کے لیے وہ سر سے پیر تک حلال ہیں، اس شوہر کے لیے کوئی میک اپ نہیں، کوئی زینت نہیں، جس کے اوپر ان کا حق ہے۔ حضرت ام سلیم اپنے شوہر کے لیے، اپنے خاوند کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے میک اپ کرتی ہیں، اور زبردست میک اپ کرتی ہیں، سجتی ہیں، سنورتی ہیں، اور دونوں میاں بیوی کی ملاقات ہوتی ہے۔ ذرا تصور کریں ناظرین، ایک ماں جس کا بچہ مرا ہوا گھر میں ہو، وہ ماں، وہ عورت اپنے شوہر سے رات میں ملاقات کر رہی ہے، صرف اس لیے کہ شوہر کے دل پر وہ صدمہ نہ پہنچے، شوہر اس غم کو پتہ نہیں برداشت کر پائے گا نہ۔ صبح ہوتی ہے، حضرت ام سلیم اپنے شوہر سے کہتی ہیں، اے میرے سرتاج، یہ بتائیے کہ اگر کچھ لوگ اپنا سامان کسی کو ادھار دیں اور پھر واپس مانگ لیں، تو جن کو ادھار دیا ہے ان کو خوشی خوشی دے دینا چاہیے واپس سامان، یا ناراض ہونا چاہیے؟ کہا کہ اگر سامان کسی نے ادھار دیا ہے، عاریت کے طور پہ دیا ہے، واپس مانگ رہا ہے، تو دے دینا چاہیے، برا کیوں ماننا چاہیے؟ کہا کہ اے میرے سرتاج، آپ کا بچہ بھی اللہ کی امانت تھا، فاحتسب ابنک، اللہ نے آپ کے بچے کو اٹھا لیا، آپ کے بچے کا انتقال ہو چکا ہے، بچے کی لاش رکھیے، جائیے کفن دفن کا انتظام کیجیے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل و دماغ میں آندھیاں چلنے لگی، بچہ میرا مرا تھا، بچے کی لاش گھر میں تھی، اور میں چین سے رات میں بیوی سے ملتا رہا، سوتا رہا، آرام کرتا رہا۔ حضرت ابو طلحہ اللہ کے رسول کو یہ پورا واقعہ بتاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم کے صبر پر، ان کے اس حکمت پر داد دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ واقعی میں ام سلیم
نے جو مثال پیش کی ہے وہ بہترین مثال ہے۔ تو ناظرین، ایک مثالی خاتون صبر کرنے والی ہوتی ہے، ایک مثالی خاتون بہادر ہوتی ہے، موقع آئے تو اپنی سیلف رسپیکٹ کے لیے، اپنے سیلف ڈیفنس کے لیے وہ تلوار بھی چلا سکتی ہے۔ غزوہ حنین کا موقع ہے، یہی ام سلیم ہیں، ان کے پاس ایک بڑا سا چاقو ہے، خنجر ہے، ان کے شوہر دیکھتے ہیں ڈر جاتے ہیں، اللہ کے رسول کے پاس آ کے کہتے ہیں میری بیوی کے پاس خنجر ہے۔ اللہ کے رسول پوچھتے ہیں ام سلیم یہ کیسا خنجر ہے، کیسا چاقو ہے؟ کہتی ہے اللہ کے رسول، ان احد من المشرکین دنا منی بکر تو بہی بتنا، کوئی مشرک میرے قریب آیا میدان جنگ میں، کوئی دشمن میرے قریب آیا تو اسی خنجر سے اس کا پیٹ پھاڑ دوں گی۔ پتہ چلا کہ موقع آئے تو ایک مثالی خاتون اپنے سیلف ڈیفنس کے لیے جان بھی دے سکتی ہے، جان لے بھی سکتی ہے، جان دے بھی سکتی ہے، اپنی عزت کی حفاظت کے لیے، اپنی آبرو کی حفاظت کے لیے اتنی بہادری اس کے اندر ہونی چاہیے۔ اس سے ایک نقطہ اور ملا کہ سیلف ڈیفنس کے لیے عورتوں کو تھوڑا لڑائی کا بھی ہنر آنا چاہیے، تھوڑا کراٹے وغیرہ بھی سیکھ سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ ایک مثالی خاتون محترم ناظرین زہد و تقوا کی زندگی گزارتی، زندگی میں حالات ایک جیسے نہیں آتے، کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آٹا گیلا ہو جائے، پریشانی کے دن آ جائیں، فاقے کی نوبت آ جائے، ایک مسلمان عورت صبر کرتی ہے، ایسے حالات میں بھی اپنے ایمان سے سمجھوتا نہیں کرتی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے بھانجے حضرت عروہ ابن زبیر سے کہتی ہیں کہ اے میرے بھانجے، تین تین چاند ہم لوگ دیکھتے تھے، ایک چاند دیکھا پھر مہینہ ختم، دوسرا چاند دیکھا پھر مہینہ ختم، تیسرا چاند دیکھا، دو مہینہ گزر جاتا تھا، وما اوقد فی ابیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نار، اللہ کے رسول کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا، نو نو بیویاں ہیں اللہ کے رسول کی، کسی بیوی کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ حضرت عروہ کہتے ہیں فما کان یعیشکم، تو زندگی کیسے گزرتی تھی، رہتے کیسے تھے آپ لوگ؟ کہتی ہیں الاسودان التمر والماء، کھجور اور پانی کے سہارے محمد الرسول اللہ کی فیملی کا گزارا ہوتا تھا۔ محترم ناظرین، ایک مثالی خاتون صبر و قناعت کی زندگی گزارتی، ایک مثالی خاتون اپنے گھریلو کاموں میں اگر حالات ایسے آ جائیں، محنت کرنی پڑے، مشقت کرنی پڑے تو کر دی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ، نبی کی لخت جگر ہیں، نبی کے کلیجے کا ٹکڑا ہے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا من آزاہ فقط آزانی، جس نے فاطمہ کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی۔ حضرت فاطمہ کی شادی حضرت علی کے ساتھ ہوتی ہے، بہت غریب ہیں حضرت علی، گھر میں آٹا پیسنا پڑتا ہے حضرت فاطمہ کو اپنے ہاتھ سے، جھاڑو دینا ہے اپنے ہاتھ سے، بچے کی پرورش کرنی ہے، سب کچھ خود کرنا ہے، ان کے ہاتھوں پہ نیل پڑ جاتے ہیں، نشان پڑ جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی، نبی اکرم سے ملاقات نہیں ہوتی، اپنی ماں حضرت عائشہ سے کہتی ہیں کہ میرے ابا جان آ جائیں تو کہہ دینا کہ آپ کی بیٹی فاطمہ آئی تھی، شکایت لے کر آئی تھی کہ اس کے ہاتھوں پہ نشان پڑ گئے چکیاں چلاتے چلاتے، ممکن ہو تو اپنی بیٹی کو کوئی غلام دے دیں۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے گھر شام کو جب پتہ لگتا ہے بیٹی کے گھر پہنچتے ہیں، اور بیٹی کے گھر، بیٹی اور داماد کے بستر پہ جا کے بیٹھ کے کہتے ہیں کہ اے میری بیٹی فاطمہ، تم میرے گھر آئی تھی لیکن میرے پاس غلام نہیں ہے تمہیں دینے کو، لیکن میں تمہیں ایک ایسی چیز دے رہا ہوں جو غلام اور خادم سے بہتر ہے، تمہیں خادم اور غلام کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اذا اتیتما الی فراشکما، اے میری بیٹی فاطمہ، جب تم بستر پہ سونے کے لیے جانا، 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کے سویا کرو، فذلکما خیر لکما من خادم، یہ تمہارے لیے خادم اور نوکر سے بہتر چیز ہے۔ ناظرین، مثالی خاتون ایسی ہوتی ہے، مثالی خاتون اپنے شرم و حیا اور اپنے عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہے، احتیاط کرتی ہے، کسی کے سامنے بھی اپنا چہرہ نہیں کھول دیتی، کسی کے سامنے بھی اپنا بدن نہیں کھول دیتی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس حضرت افلح بن ابی قویس آتے ہیں، یہ کون ہیں؟ حضرت عائشہ نے ایک عورت کا دودھ پیا تھا، ایک عورت ان کی رضائی ماں تھی، اس عورت کے دیور تھے حضرت افلح بن ابی قویس، یعنی رضائی اسلام کے اندر جیسے سگا رشتہ ہوتا ہے ویسے رضاعت کا رشتہ ہوتا ہے، اگر کسی انسان نے کسی عورت کا دودھ پیا ہے تو وہ عورت اس کی رضائی ماں ہو جاتی ہے، اس کا شوہر اس کا رضائی باپ ہو جاتا ہے، اس عورت کے دیور وغیرہ اس کے چچا ہو جاتے ہیں۔ تو افلح ابن ابی قویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت عائشہ کے پاس آئے، اجازت مانگی، حضرت عائشہ نے کہا میں اجازت نہیں دوں گی، جب تک میں اللہ کے رسول سے یہ مسئلہ کلیئر نہیں کر لوں گی میں اجازت نہیں دوں گی۔ حضرت عائشہ نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ افلح ابن ابی قویس آئے مجھ سے اجازت مانگ رہے ہیں میرے سامنے آنے کے لیے، بے پردہ آنے کے لیے، کیا میں اجازت دے دوں؟
اللہ کے رسول نے فرمایا کہ انہو امو کی، وہ تمہارے چچا ہے، جس عورت کا تم نے دودھ پیا اس کے دیور ہے، تمہارے چچا ہیں۔ کہا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے عورت نے دودھ پلایا ہے، مرد نے تو دودھ نہیں پلایا ہے۔ اگر جس عورت نے پلایا وہ میری ماں ہے، وہ تو بات سمجھ میں، یہ میرے چچا کیسے ہو گئے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تحرم من الرضاعۃ ما یحرم من النسب، جیسے نسب میں رشتے حرام ہو جاتے ہیں ویسے رضاعت میں بھی حرام ہو جاتے ہیں۔ انہو عمو کے، وہ تمہارے چچا ہے، فلی علی جالی کے، وہ تمہارے پاس آ جا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ ناظرین غور کریں، حضرت عائشہ کی احتیاط دیکھیں اور آج ہمارے سماج کا حال دیکھیں، بے پردگی اور بے حیائی کا سیلاب دیکھیں، بے غیرتی دیکھیں۔ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، عورتیں نکل رہی ہیں، غیر مردوں کے سامنے آ رہی ہیں، جا رہی ہیں، شاپنگ کر رہی ہیں، چہرہ کھول رہی ہیں، بدن ایسے کپڑے پہن رہی ہیں، پورا بدن دکھ رہا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یہاں اپنے رشتہ دار کے لیے بھی حضرت عائشہ تیار نہیں ہیں اور اللہ کے رسول سے اجازت لے رہی ہیں۔ مثالی خاتون وہ ہوتی ہے جو اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہے، شادی ہونے کے بعد اپنے شوہر کو سکون پہنچاتی ہے۔ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، ای النساء خیر، اے اللہ کے رسول بہترین عورت کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا، التی تسرہ اذا نظر، بہترین عورت وہ ہے کہ شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے، شوہر اپنی بیوی کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھے ٹینشن دور ہو جائے۔ جانتے ہیں کبھی کبھی کسی کسی بات پر حضرت عائشہ بھی اللہ کے رسول سے ناراض ہو جاتی تھی۔ شوہر کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ بیوی کب ناراض ہے، یہ روٹنا اور منانا تو لگا رہتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے کہتے ہیں کہ اے عائشہ، میں سمجھ جاتا ہوں کہ تم مجھ سے کب خوش ہوتی ہو، کب ناراض ہوتی ہو۔ حضرت عائشہ نے کہا، وہ کیسے؟ کہا کہ عائشہ، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو کہ محمد کے رب کی قسم، جب کسی بات پہ قسم کھاتی ہو کہتی ہو محمد کے رب کی قسم، اور جب مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم، میں سمجھ جاتا ہوں تم مجھ سے ناراض ہو۔ تو حضرت عائشہ کتنا پیارا جواب دیتی ہیں، کہتی ہیں، اے اللہ کے رسول، ما احجر الا اسمک، میں غصے میں بھی آپ کا نام چھوڑتی ہوں، آپ کو نہیں چھوڑتی ہوں، آپ کا نام نہیں لیتی ہوں یہ دکھانے کے لیے کہ میں ناراض ہوں، لیکن آپ سے جو محبت ہے اس میں کوئی کمی نہیں آتی۔ اللہ اکبر، یہ ایک مثالی خاتون، التی تسرہ اذا نظر، شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے، وتطیعہ اذا امر، شوہر کی بات مانے، ولا تخالفہ فی نفسہا ومالہ بما یکرہ، اور شوہر کے مال کی حفاظت کرے اور اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ ناظرین، یہ مثالی خاتون کی چند صفات تھیں، قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کی گئیں۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ ہماری خواتین کو بھی ان تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہماری خواتین کو شرم و حیا کا پیکر بنائے، اسلامی تعلیمات کا پابند بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔